बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुन मिन अल्फि शहर तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वल रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता वतलअल फजर। बहुत बहुत शुक्रिया सादिया, ये तिलावत कलाम पाक से प्रोग्राम का आगाज़ किया इन्होंने। हैप्पी लाइफ प्रोग्राम ये गुज़िश्ता 8 हफ्तों से ये प्रोग्राम चल रहा था और हम आज जो है 8 हफ्ते मुकम्मल कर चुके हैं। आज जो है स्पेशल इसका Q&A सेशन है। ये पर्सनल डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है हमने डॉक्टर नसीम अहमद जो है कराची में उनके ताउन से शुरू किया था। इसके अंदर उन्होंने 5 टॉपिक्स कवर किए हैं, इमोशनल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट और सोशल और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ हमें रहनुमाई फराहम करी और क्या कहते हैं मुख्तलिफ जो है वो हमको चीज़ें सामने आई, इशूज़ हमने डिस्कस किए, सोल्यूशन बताए उन्होंने। और अब आज जो है इसका Q&A सेशन है। हमें मुख्तलिफ सवालात जो हैं वो इस सिलसिले में रिसीव हुए हैं और आज जो हम Q&A सेशन पे टाइम देंगे जो सवालात हमें रिसीव हुए हैं, और अगर कोई सवाल आएगा तो हम बाद में देखेंगे फ़िलहाल जो है। और अगर तमाम लोग जो इस प्रोग्राम में शरीक रहे उनको इंशाल्लाह सर्टिफिकेट मिलेगा ओंटारियो लर्निंग सेंटर कनाडा की जानिब से, और फ्री सर्टिफिकेट होगा। जिन्होंने अपने नाम नहीं भेजे हैं इस नंबर के ऊपर जो है वो अपना व्हाट्सएप नंबर भेज दें। बहुत बहुत शुक्रिया। तो तिलावत कलाम पाक से शुरू हो चुका है प्रोग्राम। इसके बाद जो है हमारे पास एक रेगुलर प्रोग्राम और भी चल रहा है आपा हाशमी का जो है, तो उसका हम जो है कंटिन्यू करते हैं। आज उनका 5th सेशन है आपा हाशमी का, तो हम उसकी गुफ्तगू सुनते हैं। इस कायनात में बसने वाले तमाम लोगों को मेरा सलाम। दियारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया जमाना नई सुबह शाम पैदा कर। मेरा पैगाम मोहब्बत के जहाँ तक पहुँचे आपा हाशमी। मिस्र का नाम आपने सुना होगा। मिस्र के बादशाहों को फिरौन कहा जाता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके कौम मिस्री थे। आपको मालूम होगा अल्लाह ने ऐसे हालात पैदा कर दिए थे कि मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन और आसिया की गोद में बने। एक वक्त ऐसा आया कि अल्लाह ने मूसा को कोई दूर पर बुलाया। अल्लाह की आवाज़ सुनकर उन्होंने अल्लाह को देखने की ख्वाहिश की। कोई दूर अल्लाह की तजल्ली से जल गया और मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए, अल्लाह को न देख सके। फिर अल्लाह को किसने देखा, कब देखा? ये माह रजब का मुबारक महीना है। 27 रजब वो बाबरकत रात है जिसमें अल्लाह ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आए मुलाकात के लिए। ये रात शब मेराज कहलाती है। ये मोहम्मद की मेराज है। आपको जिब्राइल के साथ राह पर सवार हुए और बैतुल मुक़द्दस गए। मस्जिद अक्सा में 2 नफिल पढ़े, दूध का प्याला नोश किया। यहाँ से आसमान दुनिया की तरफ रवाना हुए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आसमान के दरवाजे खुलवाए, नबी की आमद की इत्तला दी, हर आसमान पर पैगंबरों से मुलाकात करवाई, उन्हें सिदरतुल मुंतहा पर ले गए। खुदा का नूर जगमगा रहा था। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, इससे आगे आप अकेले जाएंगे, मैं नहीं जा सकता, मेरे पर जल जाएंगे। जलते हैं जिब्राइल के पर जिस मकाम पर, उसकी हकीकतों के शनासा तुम्हें तो क्या मर्तबा है, क्या मकाम है मेरे नबी का। अल्लाह अकबर। या अल्लाह, तुमने ही तो इस नबी को बनाया और इस मर्तबे पर पहुंचाया जिस जात को मूसा न देख सके। मेरे नबी को वो जात मुलाकात के लिए बुलाती है। आशिक सादिक कौन है? अल्लाह या मोहम्मद। आशिक तो अल्लाह की जात है, मोहम्मद तो वफा कर रहे हैं, उसकी रजा के आगे झुके जाते हैं। अल्लाह एक आला और का तोहफा हुजूर को देते हैं, 50 नमाजों का तोहफा, जो 5 नमाजों की पाबंदी कराता है और सवाब 50 नमाजों को मिलता है। ये तोहफा क्या था? ये तोहफा उम्मत मोहम्मदी को दिया है। देख, तौबा का दर खुला है अभी, कल का तू इंतजार न करना। नमाज क्या है? कुरान की जबान में अल्लाह से बातें करना, खड़े होकर, झुककर, सजदे में बैठकर अपने अल्लाह के सामने। ये बातें वफा की बातें हैं। बंदा अपने महबूब अल्लाह की तारीफ किए जाता है, बार बार दोहराता है, इसके उसलूब को महसूस करता है। वफा करने वाला रोता है, तड़पता है, सिसकता है, कुर्ता है। कोई कमी तो नहीं रही मोहब्बत करने में।
इसे प्यार करने में कुछ भूल तो नहीं किया? नहीं, वो कुछ नहीं भूला। वो मर सकता है, भूल नहीं सकता। उसका सुकून, उसकी खुशी, तड़प, इज़्तिराब खूब से खूब तर उसके करीब और करीब और करीब वो अपनी जिंदगी का हासिल और मकसद समझता है। अल्लाह ताला इस मुबारक महीने की बरकतों और रहमतों से हम सबको मालामाल करे, आमीन। जिक्र नमाज हो तो तस्बीह फातिमा का ख्याल आता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी और लाडली बेटी जिन्होंने एक खिदमतगार की दरख्वास्त कर दी थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और उसके जवाब में आपने फरमाया, मेरी बेटी मैं तुम्हें इससे भी ज्यादा अच्छी चीज दे रहा हूँ। और वो क्या था? सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर 33 बार पढ़े और अल्लाहुम्मा अजरनी 7 बार हर फर्ज की नमाज के बाद पढ़ो इंशाअल्लाह। इससे जो कुछ सेहत और तंदुरुस्ती को फायदा होगा। हमारी जबान में तो ये कह देंगे गुनाह बख्शवाने गए थे, रोजे मैंने पढ़े, लेकिन ये नबी के कौल थे मुहिब और महबूब के अंदाज में। आपने हाथ के पोरों पर पढ़ने को कहा, तस्बीह पर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बात तो कल्ब की है, मोहब्बत की है। इन लफ्ज़ पोरों को दबाकर पढ़ने से बारीक रगों के डोरों से गुजर कर हाथ की लकीरों से गुजर कर कल्ब तक पहुंचते हैं, दिल तक। ये दिल इसलिए धड़कता है कि इसमें रूह है, ये कल्ब में रूह तक पहुंचते हैं। अल्लाह कहाँ है? शरक के करीब, दिल भी वही है। ये कल्ब में कहाँ पहुंचे? रूह तक। ये लीजिए, पहुंच गया पैगाम मोहब्बत मेरे अल्लाह को। और अल्लाह मोहब्बत से, प्यार से उसके दर्जे मर्तबे बुलंद करता है कि ये क्रेडिट है मुसलमान का। बनते हैं मेरी कार गए फिक्र में अंजुम, बनते हैं मेरी कार गए फिक्र में अंजुम, के अपने मुकद्दर की सितारे को तू पहचान। दुआ हो आपाश में। लव प्यूरिफाइज लाइफ इनका ये 5th सेशन था। और आज जो है आपको मालूम है कि जैसे कि बताया गया कि शब मराज का बाबरकत महीना शुरू हो चुका है, और ये जो 3 महीने बहुत बाबरकत हैं। वैसे तो हर लम्हा हमारा बाबरकत बन सकता है अगर हम जो है उसको सही मायनों में अपने वक्त को इस्तेमाल करें, तो वो हर लम्हा जो है हमारा बाबरकत बन सकता है। कि मराज के मौके का इन्होंने याददानी कराई, जब हमको जो है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से 5 नमाज़ों को तोहफ़ा मिला, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मेराज के ऊपर गए तो 5 मुख्तलिफ आसमानों के ऊपर मुख्तलिफ अम्बिया कराम से उनकी मुलाकात हुई, और आखिरी बार जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम ने जो उनको तवज्जो दिलाई कि 50 के बजाय 5 नमाज़ें करवा दो, क्योंकि मेरी उम्मत भी ये इतनी नमाज़ें नहीं पढ़ सकती। तो वो 5 नमाज़ों का तोहफ़ा मिला हमें, और वो 50 के बराबर हैं। और असल में तो मेराज जो है मुसलमानों की अस्सलातुल मिराजुल मोमिनीन है, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से मुलाकात करने गए। अगर हम अल्लाह ताला से मुलाकात करना चाहते हैं तो हमारे जो मेराज है वो नमाज है। इसीलिए हदीस में कहा गया अस्सलातुल मिराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिनों की मेराज है। तो हमें अपनी नमाज़ों पर खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। यही जो है मेराज का जो है हमारा मुख्तसर पैगाम आज यहाँ पर हमने पेश किया। उसके अलावा जैसे आपको पता है कि हमारा ये प्रोग्राम चल रहा था गुज़श्ता 8 हफ्तों से, जिसके अंदर डॉक्टर नसीम अहमद ने हमें मुख्तलिफ टॉपिक्स कवर किए, इमोशनल, मेंटल, फिजिकल, सोशल, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के हवाले से। हमारे कंसल्टेंट कराची से डॉक्टर नसीम अहमद मौजूद हैं, और आज जो है Q&A सेशन है उसका, और हमें मुख्तलिफ सवालात मौसूल हुए हैं। तो आज हम जो है कुछ सवालात करेंगे, और अगला सेशन जो होगा वो क्विज़ का होगा, याद रखिएगा। तो जो लोग जो है क्विज़ में शरीक होंगे उनको जो है सर्टिफिकेट शरीक मौसूल होंगे ओंटारियो लर्निंग सेंटर कनाडा की जानिब से। बहुत बहुत शुक्रिया मैं अपने मेहमानों का और दोस्तों का मुख्तलिफ ममालिक से जो शरीक हैं, आयशा आगा साहिबा बहरीन से, डॉक्टर फातिमा कराची से, आपा हाशमी कनाडा से, नाजिया शाहिद साउथ अफ्रीका से, डॉक्टर नसीम अहमद कराची से, रुमैसा हाशमी जो है कराची से, साइमा आमिर अबू धाबी से, शफीक और रहमान अबू धाबी से, सोहेल सिद्दीकी इस्लामाबाद से, और छोटी सी सादिया मेरे बराबर में बैठी हैं जिन्होंने प्रोग्राम की तलावत की और आज प्रोग्राम का आगाज़ किया। तो मैं डॉक्टर नसीम अहमद को गुजारिश करता हूँ कि माइक खोलें और हम अपने सवालों जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। आज डॉक्टर नसीम अहमद, हमारे पास कुछ सवालात मौजूद हैं तो हम सवाल पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। गुज़श्ता 8 हफ्तों से मुसलसल आप हमें हमारी रहनुमाई करते रहे, जज़ाकल्लाह। और मुख्तलिफ़ चीज़ों के ऊपर हमने ज़िंदगी के हवाले से सीखा कि हम अपनी ज़िंदगी को किस तरह से बेहतर बना सकते हैं मुख्तलिफ़ हवालों से।
آپ نے رہنمائی کری، مسلسل ہمیں ریمائنڈر دیے جو مختصر سے وقت کے اندر. تو کچھ سوالات تو بہت سارے ہیں ہمارے پاس، لیکن کچھ مختصر سوالات جو ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھنا چاہوں گا. اگر آپ مناسب سمجھیں تو اس کو جو ہے ہمارے پاس 7-8 سوال ہیں، تو 2 منٹ کے اندر اگر آپ جواب دے دیں تو ہمارا ٹائم مکمل ہو جائے گا. تو پہلا میں سوال آپ سے کروں گا کہ آپ گفتگو کے اندر اکثر جو ہے کافی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے مسلسل گفتگو کرتے رہیں. تو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے اندر آپ نے بہت ساری کوالٹیز بتائیں جو کہ ہمیں اپنانی ہے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ہر لحاظ سے. تو اس کے اندر آپ نے بار بار مختلف توجہ دلائی کہ آپ نے ہنسنے کے اوپر لوگوں کو توجہ دیا کہ ہنستے رہیے. تو اس سلسلے میں اسلام کی کیا تعلیمات ہیں ہنسنے کے حوالے سے؟ یہ سوال ہے. 2 منٹ سے زیادہ جواب مت دیجیے گا سوالوں کا. ہمارے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی. اور ہمیں ظاہر ہے اللہ کے رسول کے نقش قدم پر چلنا ہے، اور جب ہم آپ کی اتباع کریں گے تو اس کے نتیجے میں ہمیں یقیناً کامیابیاں ملیں گی. اور میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی اگر ہم، ابھی آپ نے شریعت کے حوالے سے بات کی تھی، میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی جب ہم زندگی میں مسکرا کر کوئی کام کرتے ہیں، مسکراہٹوں کے ساتھ کرتے ہیں، تو ہمارے اندر امنگیں پیدا ہوتی ہیں، ولولے پیدا ہوتے ہیں، ہمیں اس کام میں لطف آتا ہے، اور اس کام کہ کتنا بھی ہم پر مشقت ہو جائے، وہ کام کتنا ہی مشکل ہو، وہ کام ہمیں آسان لگنے لگتا ہے اور ہمیں تھکاوٹ کا احساس بھی نہیں ہوتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں مسکراتے رہنا چاہیے اور اس کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ اس کے نتیجے میں ہماری زندگی میں اچھی اور مثبت تبدیلیاں آئیں انشاءاللہ. اور مسکرانے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ لوگ آپ کے قریب آتے ہیں. ہنستے ہوئے کے سب ساتھی ہوتے ہیں، روتے ہوئے کا کوئی ساتھی نہیں ہوتا. یہ پرانے ہمارے بزرگ یہ بات کہا کرتے تھے. تو ظاہر ہے کہ ہمیں اس بات کی کوشش کرنی ہے کہ ہم مسکرائیں، اور کسی مسلمان کو مسکرا کر دیکھنا بھی صدقہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کو مسکرا کر دیکھنا بھی صدقہ ہے. تو ہم اس کا خیال رکھیں. جزاک اللہ. بہت بہت شکریہ. بعض وقت یہ کہ عام طور پہ کبھی بعض لوگ توجہ دلاتے ہیں کہ اسلام کے اندر جو ہے زیادہ ہنسنا جو ہے وہ منع ہے، یا اس طرح کی کوئی گفتگو کرتے ہیں. تو بہرحال آپ نے اس پہ وضاحت کر دی جو ہے. ہمارے پاس مزید ٹائم نہیں ہے انشاءاللہ اس کے اوپر. ہر سوال اصل میں ایک بہت بڑا ٹاپک ہے. تو دوسرا سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ ہم نے اسٹریس کو حوالے سے، پرسنالٹی کے حوالے سے، اس کو ہینڈل کرنے کے حوالے سے گفتگو کری ہے. تو یہ بتائیے کہ گھر کے اندر عام طور پہ دیکھا گیا گھروں کے اندر جو ہے کوئی نہ کوئی ایک فرد جو ہے وہ ہوتا ہے کہ کوئی ایسا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے، تو کوئی ہائپر ہوتا ہے جس کا یعنی کہ اس کو ہینڈل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو گھر والوں کا اس کے ساتھ کس طرح سے رویہ ہونا چاہیے؟ کیسے ایسے لوگوں کو جو ہے نا کوشش کریں کہ کس طرح سے وہ اپنے آپ کو بہتر کریں یا ان کو امپروو کریں؟ گھروں کے اندر عام طور پہ کوئی ضدی ہوتا ہے، کوئی ہائپر ہوتا ہے، تو بڑا مشکل ہوتا ہے. بعض وقت لڑائی جھگڑے بہت ہو جاتے ہیں گھروں کے اندر. جی اس سلسلے میں دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے کہ ہاتھ کی 5 انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی، برابر نہیں ہوتی. اور ایک والد کے 3 بیٹے ہوں، 4 بیٹے ہوں، تو ہر ایک کا مائنڈ سیٹ الگ ہوتا ہے، ہر ایک کی سوچ الگ ہوتی ہے. ماں باپ کوشش کرتے ہیں کہ اولاد کی بہتر سے بہتر تربیت کریں اور اسلامی خطوط پر ان کو ڈھالیں، لیکن بسا اوقات جو ہے ظاہر ہے کہ انسان ہے وہ، اور حضرت شیطان انسان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، تو وہ بہکانے کا کام کرتے رہتے ہیں، جس کے نتیجے میں انسان میں کچھ نہ کچھ چینجز اور تبدیلیاں آتی رہتی ہیں. اور اگر گھر کے اندر کوئی ایسے افراد موجود ہیں تو گھر کے تمام افراد کو مل کر اس فرد پر کام کرنا چاہیے. اور جس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی غصے والا ہمارا کوئی بیٹا ہے یا بیٹی ہے اور وہ بہت غصے اس کا مزاج میں شامل ہو چکا ہے پوری طرح سے، تو ہم سب کو مل کر اس پر محنت کرنی چاہیے اور اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ یعنی ان چیزوں کو بھی نوٹ کریں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جس کی بنیاد پر اسے غصہ آ جاتا ہے یا وہ جذباتی ہو جاتا ہے بچہ یا بچی. تو ان چیزوں سے اوائڈ کریں اور پورا خیال رکھیں تاکہ ہمارے گھر میں اس طرح کا کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو. میں سمجھتا ہوں کہ جب سب گھر والے مل کر کوئی کام کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں اللہ کی رحمت آتی ہے اور
ہمیں کامیابیاں ملتی ہیں اور ہم اپنے اہداف کو حاصل کر لیتے ہیں. اور اگر ہم یہ کرتے ہیں کہ اگر گھر میں کوئی اس طرح کے کچھ لوگ ہوں اور 1 یا 2 افراد بھی ہوں اور سب گھر والے ان کو تنہا چھوڑ دیں تو اس کے نتیجے میں ان میں مزید بگاڑ آتا چلا جاتا ہے اور مجموعی طور پر پورے گھر والوں کی زندگی اس سے متاثر ہوتی ہے اور پھر ہم بھی اپنا سر پکڑ کر بیٹھے رہتے ہیں. تو زیادہ بہتر بات یہ ہے کہ ہم سب مل کر ایک دوسرے کی مدد کریں, ایک دوسرے کی معاونت کریں, اور اگر ہمارے گھر میں کوئی اس طرح کی کوئی مسئلہ ہے یا ہمارے رشتہ داروں میں کوئی مسئلہ ہے تو ہم سب مل کر مشترکہ جد و جہد کے ساتھ اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں. شکریہ. یہ اسی سے ریلیٹڈ سوال یہ کہ یہ کیسے اندازہ کیا جائے کہ ایک شخص جو ہے وہ اپنی مینٹل ہیلتھ کو جو ہے وہ کیسے, کوئی اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے یا گھر میں اس کو دیکھیں یا کیسے کریں, اندازہ کریں؟ بخار ہوتا ہے, کھانسی ہوتا ہے, کوئی بھی بیماری ہوتی ہے, کوئی پرابلم ہوتی ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی اس کے اندر یہ پرابلم ہے. ہمارا یہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے. کینیڈا کے اندر اس کے اوپر تو اسکولوں کے اندر بہت زیادہ توجہ دی جاتی ہے, لیکن پاکستان کے اگر آپ کسی سے بات کریں تو لوگ ناراض ہو جاتے ہیں مینٹل ہیلتھ کے جملہ سنتے ہی جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ کیا مجھے پاگل سمجھ رکھا ہے تم نے. اس طرح کے عام طور پہ الفاظ جو ہیں وہ سنے جاتے ہیں. تو اس کے حوالے سے آپ بتائیے کہ مینٹل ہیلتھ کو کیسے جج کیا جا سکتا ہے, کیسے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کسی کو کنسلٹنسی کی ضرورت ہے, ڈاکٹر کی ضرورت ہے, یہ بتائیے. جی اس حصے میں یہ سمجھتا ہوں کہ معاملہ یہ ہے کہ انسان جو ہے نا, اگر ایک شخص اس کا بیہیویئر نارمل ہے اور وہ معاشرے میں قابل قبول ہے اور مجموعی طور پر یعنی اس کی ایک پرسنالٹی, یعنی اس کے اندر نرمی ہے, اس کے اندر عز و انکسار ہے, اس کے اندر بردباری ہے اور وہ سخی ہے, اور اس کے اندر بہت ساری اچھائیاں ہیں, بہت ساری خوبیاں ہیں, جس کے نتیجے میں وہ معاشرے میں قابل قبول شخصیت ہے, ایک اچھی شخصیت ہے, تو یقیناً ہم کہتے ہیں کہ اس کی ذہنی صحت بہت اچھی ہے اور یہ معاشرے کے لیے مطلب ہر دل عزیز شخصیت ہے, ایک اچھی شخصیت ہے. لیکن ہم عموماً اس شخص کی ذہنی صحت پہ شک کرتے ہیں کہ جو دوسروں کو نقصان پہنچانے کے بارے میں سوچتا ہے یا کچھ ایسے منصوبے بناتا ہے, یا جو حاسد ہے, حسد کرنے والا ہے, یا جو چغل خور ہے, یا جو جھوٹ بول کر دوسرے لوگوں کو لڑا رہا ہوتا ہے, تو ہم یقیناً یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یقیناً یہ کوئی شرری ہے, یہ کوئی شر پسند ہے, یہ کوئی ہمارے گھر میں ایک ایسا فرد ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ جو جس کی ذہنی صحت میں کچھ نہ کچھ بگاڑ آ رہا ہے نا. اور جو معاشرتی نارمز ہیں, اور اصل تو جو اسلامک نارمز ہیں, اسلامی اقدار ہیں, وہ ان کو فالو نہیں کر رہا, تو ظاہر ہے ہم سمجھیں گے کہ وہ اس کی ذہنی صحت جو ہے, یعنی ہمیں اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, میں سمجھتا ہوں نا. اور پھر ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے, اور مدد کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اسے اگر وہ اسلامی ان اقدار سے ناواقف ہے تو اسلامی اقدار کا اسے شعور دلائیں, احساس دلائیں اور اس کی ٹریننگ کریں. شکریہ بہت بہت. تمام ساتھیوں کو دوبارہ سے ریمائنڈر کرتا ہوں کہ نیکسٹ ویک جو ہے وہ ہمارا کوئز پروگرام ہوگا, تو اس سوال جواب کو ذرا غور سے سنیے اور پوائنٹس نوٹ کرنا چاہیں تو نوٹ کر لیجیے. ہمارا اگلا سیشن جو ہوگا کوئز کا ہوگا. جو لوگ کوئز کے اندر شریک ہوں گے ان کو کینیڈا کی طرف سے سرٹیفکیٹ جاری ہوگا اونٹاریو لرننگ سینٹر کی جانب سے. تو اگلا سوال ہمارے پاس یہ ہے, غصہ کرنے سے صحت پر کیا اثرات پڑتے ہیں؟ غصہ کرنے سے اگر انسان جو ہے مستقل غصے میں رہے اور غصہ ہر وقت اس کی ناک پر دھرا رہے, تو اس کے نتیجے میں وہ ہائپر ٹینسو ہو جاتا ہے, اس کا بلڈ پریشر بڑھنے لگتا ہے اور بلڈ پریشر شوٹ کرنے لگتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا, غصہ کرنے والا جو ہے اس کے ڈائجسٹو سسٹم پہ بھی اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں, اس کے نظام ہاضمہ بھی متاثر ہوتا ہے اور بی پی بڑھتا ہے. اور اس کے علاوہ غصہ کرنے کی صورت میں مجموعی طور پر یعنی چونکہ وہ اپنے ایموشنز کو کنٹرول نہیں کر پاتا, تو اس کی وجہ سے مزید یعنی اس کے اندر تھکاوٹ پیدا ہو رہی ہوتی ہے اور وہ بہت جلدی تھک جاتا ہے, ایگزاسٹ ہو جاتا ہے, اور غصہ کرنے کی صورت میں وہ ہائپر بھی ہونے لگتا ہے. تو یقیناً اس کے اندر بہت سارے جسمانی طور پر بگاڑ آنے لگتے ہیں. تو کوشش کرنی چاہیے کہ غصے کو اوائڈ کریں, غصے سے بچیں, اور غصے کا بہترین علاج جو ہے ایک اچھی یعنی بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ معاشرتی اقدار اور اسلامی اقدار کی پاسداری کرنا اور اچھے ماحول میں زندگی گزارنا,
اور جو اچھی غذا ہے اس کو لینا اور ایک اچھا ماحول اپنے لیے تیار کرنا یا بنانا. اگر اچھا ماحول ہمیں نہ مل رہا ہو اور ہم ایک ایسے ماحول میں زندگی گزار رہے ہوں جہاں پر غصہ ہی ہمیں آ رہا ہے, تو کیوں نہ اس ماحول کو چھوڑ دیں, اس ماحول سے کنارہ کش ہو جائیں اور اپنے لیے ایک نیا ماحول بنائیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے معاشرے میں جو ہے دن بہ دن جو ہے بہت ہی امبیلنس پیدا ہوتا جا رہا ہے, اور کیا کہتے ہیں غریب و امیر کا فرق جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. جو درمیانی افراد ہیں وہ مسائل کے اندر بہت زیادہ گرتے چلے جا رہے ہیں, اور معاشرے میں مشکلات بڑھتی چلی جا رہی ہیں, جس کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں مختلف حوالوں سے. تو کوئی شخص عام طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ تنگ آ کر زندگی سے تنگ آ کر جو ہے وہ سوسائڈ کرنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں. تو ایسے شخص کو کس طرح سے ہینڈل کیا جائے, سوسائڈ اگر کوئی کرنے پہ آمادہ ہو جائے؟ اگر ہمارے سامنے کوئی ایسا فرد آتا ہے جو سوسائڈ کا تذکرہ کر رہا ہوتا ہے, اپنی زبان سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ جی میں سوسائڈ کر لوں گا, میرے ساتھ یہ حالات ہو گئے اور یہ ہو گیا, مجھے ہر وقت جو ہے نا میرے پر مشکلات ہی آ رہی ہیں, اور میرے لیے جو ہے نا موت زیادہ بہتر ہے زندگی کے مقابلے میں. تو ہمیں ایسے شخص کو جو ہے ہمیں بنیادی طور پر ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہم ایسے شخص کو یعنی اس ماحول سے نکالنے کی کوشش کریں. ایک بات تو یہ کریں, یعنی اسے کسی بہت اچھے کسی ایسے ماحول میں لے جائیں جو انسان کی بہت ساری فطری ضرورتیں ہوتی ہیں. مثلاً اگر کسی کو کوئی مشکلات آ رہی ہے مسلسل پے در پہ, تو ہم اسے کم از کم گھومنے مطلب کہیں پہ لے جائیں گھومنے کے حوالے سے, یا اس کے ماحول کو تبدیل کرنے کے حوالے سے ہم. اور دوسری بات یہ کہ ہم اس کی مدد بھی کریں نا, کیونکہ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب انسان پر مشکلات آتی ہیں تو لوگ اس کو تنہا چھوڑ دیتے ہیں نا. اور تنہا چھوڑنے کی صورت میں ہم سوچتے ہیں بھائی یہ چونکہ اللہ تعالیٰ چونکہ اس کے صبر کا امتحان لے رہے ہیں, بس ٹھیک ہے اب یہ صبر کے امتحان میں اکیلا کھڑا ہے. تو ظاہر ہے کہ انسان اکیلا پیدا تو ہوا ہے, لیکن اللہ نے اسے ایک معاشرے میں بھیجا ہے جہاں اس کے ماں باپ ہیں, بہن بھائی ہیں, رشتہ دار ہیں, پڑوسی ہیں, دوست ہیں, اور ان کا کام ہی ہے کہ مدد کریں. اگر ہم مدد نہیں کرتے تو اسی وقت پھر حقیقتاً ایسا ہوتا ہے جو اخبارات میں جو خبریں آتی ہیں, پھر ایسا ہی ہوتا ہے کہ انسان سوسائڈ کی طرف چلا جاتا ہے, کیونکہ ایک تو اس کی ٹریننگ نہیں ہوتی, تربیت نہیں ہوتی, دوسرا اس پر جب مصائب آتے ہیں تو کوئی اس کی مدد نہیں کرتا, سب اس کو چھوڑ دیتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ انہیں چھوڑے نہیں بلکہ خاص طور پر ایسے لوگوں کی بھرپور مدد کریں, اور ان کے ماحول کو بھی تبدیل کریں, اور ان کو کوئی تفریح کی طرف بھی لے جائیں, اور مطلب یہ کہ ظاہر ان کو کھلائیں پلائیں, ان کے ساتھ اچھے رویے رکھیں, تو یقیناً ہم اسے اس اٹیمپٹ سے روک سکتے ہیں, سوسائڈل اٹیمپٹ سے. بصورت دیگر اگر اس کو تنہا چھوڑ دیا جائے گا تو وہ ہو سکتا ہے کہ یہ اٹیمپٹ کر لے. میں تھوڑا سا اس میں ایڈ کروں گا کہ ریسنٹلی میں نے ایک واقعہ دیکھا, میں نام تو نہیں لوں گا, سیاسی ہو جائے گا پروگرام. جو روڈ کے اوپر کسی نے اپنے آپ کو آگ ڈال کے تیل چلا لیا, لیکن یہ کہ وہ سارا دن جو ہے اس کی لاش جو ہے روڈ پہ تڑپتی رہی, لیکن کوئی قریب نہیں آیا کہ اس کو جلنے کے بعد بھی اس کی کوئی مدد کر سکے. اور ریمائنڈر کے طور پہ بتا دوں گا ہمارے 10 منٹس رہ گئے پروگرام کے, تو شاید جلدی ہم کور کریں گے. تو مختصر یہ بتائیے کہ وہ یہ آخر معاشرے میں کون سا رویہ پیدا ہو گیا کہ ایک شخص نے خودکشی بھی کر لی اور وہ روڈ کے اوپر اپنے آپ کو جلا بھی لے, لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے معاشرے کا کوئی فرد یا انتظامیہ جو ہے کوئی بھی اس کو ریکور کرنے کے لیے, ہیلپ کرنے کے لیے نہیں دوڑی. یہ میں نے خود دیکھی پوری ویڈیو. ہاں جی یہ اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہو گئی ہے کہ جب سے ہم ویڈیوز اور بہت ساری چیزیں ہم لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, بہت ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں نا, تو معاملہ ہے کہ لوگ جو ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ ڈھیٹ ہو گئے نا, اور بہت ساری چیزوں کا اثر قبول نہیں کرتے, لیتے ہی نہیں, بلکہ بے حس ہو گئے, بلکہ یہ کہنا چاہیے. اور یہ جو بے حسی ہے جو ہمارے معاشرے میں پھیل گئی ہے, اور یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے, معاشرتی المیہ, اور یقیناً اگر ہم اس بے حسی سے جب تک نجات حاصل نہیں کریں گے تو ہمارے مسائل کیسے حل ہوں گے. بھائی ہمیں اس بات کی کوشش کرنی ہے کہ ہمیں اس بے حسی سے اپنے آپ کو بچانا ہے. انتظامیہ کو بھی بھرپور طریقے سے آگے بڑھنا چاہیے, اور اس طرح کے اسٹیپ لوگوں کو نہیں لینے دینے چاہیے, اور پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ان اسٹیپس کو روکے. اور اگر کوئی اسٹیپ لے بھی لے تو اس کو بچانے کی 100% کوشش کرے, اور یہ ہم پر فرض ہے کہ اگر ایک شخص نے کوئی ایسا اسٹیپ لیا ہے تو ہم اسے بچانے کی 100% کوشش کریں. شکریہ بہت بہت. اگلا میرا خیال ہے 2 سوال شاید اور ہو جائیں, مختصر سا ٹائم ہے. پھر ریمائنڈر کروں گا ساتھیوں کو کہ اگلے ہفتے میں ضرور شریک ہوں, اور کوئی پروگرام ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے نا. میرا خیال ہے لاسٹ 2 سوال ہوں گے کہ
पर्सनल डेवलप के अंदर जो है वो टाइम मैनेजमेंट एक बहुत बड़ा टॉपिक है, पूरा एक कोर्स है एक्चुअली टाइम मैनेजमेंट, लेकिन किसी ने सवाल कर दिया है तो मैं कहूँगा कि टाइम मैनेजमेंट के हवाले से आप 1 मिनट में बताएंगे कि ज़िंदगी को किस तरह से इम्प्रूव किया जा सकता है टाइम मैनेजमेंट के जरिए। टाइम मैनेजमेंट के लिए आपने क्या पूछा? इंसान जो है अपनी शख्सियत को कैसे इम्प्रूव कर सकता है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का प्रोग्राम हो रहा है, तो टाइम जी जी मैनेजमेंट का क्या रोल है अपनी पर्सनैलिटी को डेवलप? जी देखिए देखिए, वक्त की तो ज़ाहिर है बहुत ही ज़्यादा अहमियत है। जिस तरह ईमान अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है, सेहत भी बहुत बड़ी नेमत है, तो वक्त भी एक बहुत बड़ी नेमत है। जो लोग अपने वक्त का भरपूर इस्तेमाल करते हैं वही दुनिया में कामयाब होते हैं, एक अच्छी ज़िंदगी गुजारते हैं। और असल बात यह है कि हमारे इस दुनिया में मुख्तलिफ रोल हैं, और जितने भी रोल हैं हमें इन रोल्स को और इन किरदारों को हमें अदा करना है, और इसमें जो हमारे फ़राइज़ हैं वो हमें पूरी तरह से अदा करने, पूरे करने ना, उन फ़राइज़ को हमें पूरा करना है। तो उसके लिए हमें टाइम का तो बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा। हमें अपनी वालदा को भी टाइम देना है, तो वालिद को भी टाइम देना है, बच्चे को भी टाइम देना है, और ऑफिस में भी टाइम देना है, और अगर हम फुटबॉल प्लेयर हैं तो अपनी टीम को भी टाइम देना है। तो टाइम मैनेजमेंट तो ज़ाहिर है बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम जब तक अपने टाइम को प्रॉपरली मैनेज नहीं करेंगे तो हम एक अच्छी ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। अक्सर लोगों के साथ ये मसला पैदा होता है कि अगर कोई शख्स फुटबॉल प्लेयर है तो फुटबॉल में तो बहुत ज़्यादा टाइम दे रहा है, लेकिन अपनी अहलिया को कोई टाइम नहीं दे रहा, अपने घर वालों को कोई टाइम नहीं दे रहा। एक जगह पर तो वो 100 में से 100 नंबर ले रहा है, लेकिन दूसरी जगह पर 100 में से उसे 20 नंबर भी नहीं मिल रहा है और वो फेल हो रहा है। तो जाहिर है कि ये बैलेंस ना करने की वजह से और वक्त को अपने मैनेज ना करने की वजह से वो मसाइल और मुश्किलात का शिकार हो जाता है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि अपने वक्त का बेहतर से बेहतर इस्तेमाल करें, क्योंकि वक्त ही ज़िंदगी है। बहुत बहुत शुक्रिया। एक लास्ट मेरा ख्याल है शायद मौका मिल जाए, 5 मिनट और होंगे। तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो लोग इस प्रोग्राम में शरीक हैं। लास्ट सवाल ये है कि हमारे घरों के अंदर जो है वो शख्सियात का बहुत टकराव बढ़ता चला जा रहा है, और फैमिलीज के अंदर जो है सेपरेशन जो है वो बढ़ती चली जा रही है, माशरे के अंदर जो है ये बहुत ही एक नासूर जो है वो हमारे माशरे में भी आता जा रहा है। तो इसकी क्या वजूहत हैं और कैसे इसको क्या किस तरह से बेहतर किया जा सकता है, इसके बारे में रहनुमाई करिए 2-3 मिनट। जी, असल बात ये है कि शख्सियात का टकराव इसलिए हो रहा है हमारे यहाँ कि घर में एक बहू आती है और सब उसे बड़ी चाह से लेकर आते हैं, लेकिन वो आने के बाद जो है वो बस ये समझती है कि बस अब जो है ना मेरा शौहर जो बस मेरा हो गया है, अब ये किसी का बेटा नहीं रहा, अब ये मेरा है, बस इसको मेरी बात माननी है, मेरे लिए काम करना है, मुझे चाहना है, मुझे मोहब्बत देनी है। और जो माँ है जो बच्चे को 25-30 साल तक माँ ने पढ़ाया लिखाया और उस पर अपना सब कुछ निछावर किया, तो इसकी वजह से ये टकराव शुरू हो जाता है ना। हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि जब इस तरह की हमारी बच्चियां घरों में आए दूसरे के घर, तो वो अपना भी हक ले, लेकिन दूसरों का हक भी उनको दें। और जाहिर है कि एक आपके शौहर पर आप उसकी माँ का भी हक है, उसके भाइयों का भी हक है, और दीगर लोगों का भी हक है। ये टकराव जो है इसलिए होता है कि हम सब खुद गर्ज बन गए ना, बस हम सिर्फ अपने हक के बारे में सोच रहे होते हैं। हम ये नहीं सोच रहे होते कि भाई दूसरों का भी हमें ख्याल रखना है, दूसरों के साथ भी ताउन करना है, इसीलिए टकराव होता है और फिर सेपरेशन के केसेस बढ़ते हैं। और सेपरेशन के केसेस में एक वजह ये भी है जो मैं समझता हूँ कि सेपरेशन के केसेस इस वजह से होते हैं कि हम अपनी पसंद दूसरों पर थोपना चाहते हैं, मुसल्लत करना चाहते हैं। अक्सर घरों के अंदर सास जो हैं वो अपनी पसंद चाहती हैं, वो अपनी डिक्टेटरशिप चाहती हैं, वो चाहती हैं कि जो बहू है बस वो मेरे हिसाब से चले, जिस तरह मैं चाहती हूँ थोड़ा बस सा वो ऐड करे। करूंगा इसके अंदर, सॉरी जो है कनाडा के अंदर हूँ मैं और आपको मालूम है मगरिब के अंदर जो है वो इसका रेशियो बहुत हाई है, लेकिन वहाँ पे तो सास बहू का रिश्ता नहीं होता, तो वहाँ पे तो सब अलग अलग रहते हैं। थोड़ा सा क्योंकि टाइम कम है तो इसमें एक ऐड कर अच्छा, लेंगे। जी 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 जी, मगरिब में जहाँ तक मगरिब की बात है, वहाँ पर जो तलाक़ें होती हैं या सेपरेशन के केसेस हैं, उसकी वजह ये है कि वहाँ पर मामला ये है कि यानी इस्लामी अक़दार नहीं है, वो चीज़ों को उस तौर पर नहीं समझ पाते, बस उसे उन्होंने खेल तमाशा समझ लिया है ना। शादी ब्याह के बंधन को एक खेल तमाशा है जो जो 1-2 माह के लिए, 4 माह के लिए बस एक बंधन बांधा गया है और उसके बाद उसको
اس سے علیحدہ ہو جاتے ہیں اور پھر وہ دوسری طرف چلے جاتے ہیں. تو ظاہر ہے جب ہم اتنے بڑے خاندانی نظام کو, اتنے بڑے اللہ کے بنائے ہوئے سسٹم کو جب ہم اسے کھیل تماشا سمجھیں گے تو پھر ہمارے ساتھ ایسا ہی ہونا ہے. تو ایک وجہ تو یہ ہے جہاں تک میں سمجھتا ہوں نا کہ وہاں پہ جو ہوتے ہیں سلسلے, وہ ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے نا جس کی, چونکہ دین سے دوری ہے اور روح کے تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے تو ایسا ہوتا ہے. گھروں کے اندر اور ڈیمانڈ بھی جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ آپس میں بڑھتی جا رہی ہیں اور امیدیں زیادہ رکھی جا رہی ہیں. کمپٹیشن بہت بڑھ گیا ہے معاشرے کے اندر, دیکھا دیکھی بہت بڑھ گئی ہے, اور وہ ڈیمانڈ پوری نہیں کر پاتا شوہر جو ہے, بیوی جو ہے, یا تو اس کا ریکوائرمنٹ نہیں پوری کر پاتی تو ایک دوسرے سے وہ پھر ناخوشی ہو جاتی ہے اور اس نتیجے پہنچ جاتے ہیں. تو بے شمار مسائل ہیں اور ٹاپکس ہیں جو اس میں پورا ایک ہمارا ماڈیول جو ہے وہ فیملی کے اوپر چل سکتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. میں بہت بہت شکریہ ادا کروں گا ڈاکٹر نسیم احمد, آپ نے 8 ہفتے ہمیں مسلسل پروگرام جو ہے وہ جاری رکھا اور اس کو نیا ہم نے 2021 کے اندر اس پروگرام کو آغاز کیا تھا, اور الحمدللہ بہت اچھا پروگرام رہا ہے اور پوری دنیا سے مختلف لوگ اس میں شریک ہو رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے, میں بہت دوبارہ سے لازمی شکریہ ادا کروں گا. آج سعدیہ نے تلاوت سے پروگرام کا آغاز کیا اور عائشہ آغا صاحبہ مہری سے, ڈاکٹر فاطمہ کراچی سے, آپا ہاشمی کینیڈا سے, ریحانہ کینیڈا سے ہیں, سائمہ عامر ابو دھابی سے, شباہت ہاشمی امریکہ سے ہیں, شفیق الرحمان ابو دھابی سے ہیں, سہیل صدیقی صاحب اسلام آباد سے ہیں. تو اگلے نیکسٹ ویک جو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے کوئی پروگرام ہوگا, اس کے مختصر سا ہوگا, اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, بہت آسان ہوگا. تو اس میں لیکن ایک ایکٹیویٹی ہوگی, تھوڑا سا اچھا لرننگ ہوگی تھوڑی سی, کہ کس طرح سے ہم آن لائن جو ہے بے شمار ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں اور پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں اور انجوائے کر سکتے ہیں اپنی لائف کو. تو یہ اس کو آپ جو ہے نا ہلکا رکھیں اور انجوائے کریں اس کو جو ہے. تو تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نسیم. جزاک اللہ, بہت شکریہ آپ سب کا کہ آپ نے مجھے سنا اور مجھے وقت دیا. جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر ہم اور اگلے ماڈیولز کے بارے میں آپ سے گفتگو کریں گے, اس کو ڈیزائن کرنے کے حوالے سے جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے رابطہ. تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام.